اگلا سوال اسی کے قریب کا ساتھی پوچھتے ہیں کہ تیمم سے جب بات آئی تو تیمم جو دیواروں پر ٹائلز وغیرہ لگائے جاتے ہیں، چونا وغیرہ لگایا جاتا ہے، کیا ان پر تیمم جائز ہے اور کیا کون سی ایسی اشیاء ہے جن سے تیمم کیا جا سکتا ہے؟ بھائی دیکھیے، تیمم اصل ہے کہ زمین کی اصل سے جو چیز ہے، مٹی ہے، ریت ہے، بالو ہے کہ نہیں ہے، ان تمام چیزوں پر تیمم کیا جا سکتا ہے۔ مٹی کالی ہے، سفید ہے، پیلی ہے، ریتیلی مٹی ہے، کیسی مٹی ہے، اس سے تیمم ہو سکتا ہے جی۔ یعنی یہ چیزیں اگر کنورٹ ہو جائیں دوسری چیزوں میں، تو کیا چیزیں کنورٹ ہو جائیں؟ مثال کے طور مٹی کی کوئی چیز بنی ہوئی ہے تب اس سے نہیں، اصل مٹی کو حکم ہے اس پر کہ نہیں ہے کہ وہ مٹی ہے، اب اس کو پکا دیے تو مٹی تو نہیں رہ جائے گی۔ سوال میں تو ٹائلز بھی لکھا ہے انہوں نے، تو ٹائلز نہیں ہے بھائی، مٹی ہے ٹائلز، اس لیے ہم نے کہا ہر وہ چیز جو مٹی کے حکم میں ہے، جسے زمین کہا جاتا ہے، جسے زمین کہا جاتا ہے، اس کو کوئی زمین یا مٹی نہیں کہتا جی۔ وہ مٹی کا گھڑا جو بنایا جاتا ہے وہ بھی مٹی کے حکم میں نہیں آئے گا؟ مٹی بھائی تو گھڑا ہے نا، تو پک کر کے گھڑا بن گیا نا، کہاں مٹی رہ گیا وہ؟ اچھا جی، اپنی اصل حیثیت باقی جو ہے وہ مٹی ہے، اس کو کر سکتے ہیں، چاہے ریتیلی مٹی ہے، کنکریلی مٹی ہے، کئی ہے، چونا مٹی نہیں ہے۔ جو ہمارے پاس ایک لفظ استعمال کیا، سدھا جس کو کہتے ہیں، آپ بھی پتہ نہیں جانتے، پتہ نہیں کیا ہے، لیکن اگر کہیں ایسی جگہ ہے وہ بالکل پاؤڈر ہوتا ہے، ریتیلی جگہ پاؤڈر ہے، وہ مٹی سے ہے، تو اس کو مٹی ہی کا ہے، سفید قسم کا ہوتا ہے نا، نمکین جو ہے جی کی طرح ہے نا، تو کوئی حرجہ نہیں، وہ مٹی ایک حکم میں ہے۔ احناف اس لیے تھوڑی تشدد برتتے ہیں کہ صرف جو ہے وہ مٹی ہونا چاہیے، نہ تراب ہونی چاہیے، نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے آئے، یہاں جو ہے ہر جگہ مٹی نہیں بلکہ یہ پتھریلی جو ہے زمین تھی جی۔ سامعین کرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966508959707، واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966502627622، نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔